كربلاء لا ما خمت سرنا لنا رب يحمينا إذ ما جمعت إلا بدا ويل إبادة سلعة أرضا لنا تأبى الردى عهدها حقا وفت نظرت لأقصى القوم سلت سيفها ثم رمت قتل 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 صارم عزمنا ونصرنا ربا ما خلف فبه تنامى نصرنا لبيارق صفر شرى لبيك يا غزة لبيك يا أقصى ہم تجھے واسطہ دیتے ہیں علی ابن ابی طالب کا ہمیں توفیق عطا فرما ہمیں طاقت عطا فرما ہم لٹا ہوا فلسطین ویران فلسطین ہم قبضے میں آیا ہوا اقصا ہم ویران غزہ یا آزاد کرا دے اے پروردگار یا اتنی طاقت دے دے یا ہمیں موت دے دے ہم صبح و شام یہ فلسطینی بچوں کو ذبح ہوتے نہیں دیکھ سکتے